गुज़िश्ता रोज़ों की क़ज़ा। गुज़िश्ता सालों के रोज़े अगर किसी शरई उज़र से रह गए हो तो रमज़ान आने से पहले उनकी क़ज़ा कर लें ताकि रमज़ान शुरू होने से कबल गुज़िश्ता रमज़ान के रोज़ों का हिसाब बेबाक हो जाए। फ़राइज़ व वाजिबात की अदायगी व तौबा व इस्तिग़फ़ार। आमद रमज़ान से कबल फ़राइज़ व वाजिबात की अदायगी का एहतमाम करें। अगर आपके ज़िम्मे क़ज़ा रोज़े हो तो अदायगी की तरतीब बनाएं। साबिक़ा ज़िंदगी की तमाम लग़ज़शों पर सच्ची तौबा करें। दिल को गुनाहों और बुरे ख़यालात से पाक करें। आँख, कान, ज़ुबान, हाथ, पाँव और दिल व दिमाग जिस्म के किसी भी हिस्से से सादिर होने वाले गुनाहों पर पक्की तौबा करें ताकि आप गुनाहों से पाक होकर रमज़ानुल मुबारक का इस्तक़बाल करें। अपने नफ्स को तक़वा का पाबंद बनाएं। अल्लाह पाक से डरने और गुनाहों से खुद भी बचने और दूसरों को भी बचाने को तक़वा कहते हैं। अपने नफ्स को अभी से तक़वा का पाबंद बनाएं क्योंकि रमज़ान तक़वा की अमली तरबियत गाह है और अल्लाह ताला ने रमज़ान में रोज़ों की फ़र्ज़ियत का अहम मकसद तक़वा और परहेज़गारी का हुसूल बनाया है। रमज़ानुल मुबारक के मसाइल सीखें और सिखाएं। नमाज, रोज़ा, तरावी, सदका फ़ितर, ज़कात, एतिकाफ़ और दीगर अहकामात अभी से सीखें और सिखाएं। कसरत तिलावत का मामूर। रमज़ानुल मुबारक नुज़ूल कुरान का महीना है। खुशनसीब लोग इस माह में तिलावत की कसरत का मामूल बनाते हैं, लिहाजा अभी से तिलावत कुरान को ज़्यादा वक़्त देना शुरू कर दें। कुरान पाक सही मुखारिज के साथ आराम आराम से गुनाह मद वगैरह को अच्छी तरह अदा करके पढ़ें ताकि रमज़ान की आमद तक आप कसरत से और अच्छी तरह तिलावत करने की आदी बन जाएं। प्लीज़ अगर आप हाफ़िज़ कुरान हैं तो अभी से कुरान पाक दोहराना शुरू कर दें। शब बेदारी की आदत। रमज़ानुल मुबारक में रातों की इबादत का दौरानिया बढ़ जाता है। इन इबादत को अच्छे अंदाज में बिला थकावट सर अंजाम देने के लिए ज़रूरी है कि अभी से शब बेदारी और नफली इबादत का एहतमाम करें और अपने बदन को इबादत की कसरत का आदी बनाएं ताकि रमज़ान की रातों में मुश्किल पेश न आए। इंटरनेट व सोशल मीडिया से एहतिराज़। रमज़ान में औक़ात की कदरदानी बड़ी अहम है। आजकल इंटरनेट व सोशल मीडिया वक़्त के ज़िया का बड़ा सबब बन रहे हैं, लिहाजा रमज़ान से कबल इनके इस्तेमाल को ख़त्म या महदूद करने की कोशिश करें। दुआओं का मामूल। रमज़ानुल मुबारक दुआओं की कबूलियत का महीना है, लिहाजा अभी से अपने आप को लंबी दुआओं का आदी बनाएं। ये भी ज़रूरी है कि रमज़ान से कबल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल दुआओं के अल्फाज ज़ुबानी याद किए जाएं। मसनून अल्फाज पर मुश्तमिल दुआओं में तासीर भी ज़्यादा होती है और कबूलियत का इम्कान भी ज़्यादा होता है। रमज़ानुल मुबारक के लिए कामों का बोझ हल्का रखें। घर में कोई तामीराती या रंग व रोगन का काम करवाना हो या मशीन वगैरह की मरम्मत हो या गाड़ी सवारी का कोई लंबा और पेचीदा काम हो, इसी तरह दफ्तर और कारखानों के मेहनत तलब प्रोजेक्ट हो तो उन्हें रमज़ानुल मुबारक से पहले निपटाने की कोशिश करें। निज़ामुल औक़ात तरतीब दें। रमज़ान से कबल अपना निज़ामुल औक़ात मरतब करें जिसमें सुबह उठकर तहज्जुद, ज़िक्र व अज़कार, दुआएं, सहरी नमाज़ों और तिलावत से लेकर इफ्तियार, तरावी व दीगर मामूलात तक के लिए मुनासिब वक़्त मुतय्यन हो। नींद, आराम और घर और दफ्तर वगैरह के कामों की भी रियायत रखी जाए। ज़मीन पर कामों का बोझ हल्का करें। रमज़ान की आमद कबल नौकर और मुलाज़िमों से मेहनत तलब और मुश्किल काम करवा लें कि रोज़े की हालत में मुलाज़िमीन पर काम का बोझ हल्का रहे। रमज़ान से पहले खरीदारी करें। मुबारक इबादत का महीना है, शॉपिंग और खरीदारी का नहीं। इस रमज़ान में रश और महंगाई की वजह से वक़्त ज़ाया होते हैं, लिहाजा रमज़ान की आमद से कबल शाबान में ही ईद की शॉपिंग मुकम्मल कर लें और अहल खाना को भी ये बात समझाएं। मुलाकातों का सिलसिला महदूद करें। रमज़ान में तकारीब, मुलाकातों, औरतों का सिलसिला बिल्कुल महदूद कर दें ताकि इससे ज़्यादा वक्त इबादत में सरफ हो सके। अलबत्ता बीमार की इयादत
اور تیمہ داری، اس طرح میت کی تجہیز و تلقین اور نماز جنازہ میں شرکت کے موقع جتنے مل سکے غنیمت جانیں۔ سگریٹ، پان سے جان چھڑائیں۔ سگریٹ، پان اور دیگر نشہ آور چیزوں کا استعمال ابھی سے محدود کریں اور کوشش کریں کہ ان سے جان چھڑا لی جائے تاکہ روزے کی حالت میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ رمضان المبارک نشہ آور چیزوں سے جان چھڑانے کا بہترین موقع ہے اور اس میں ہمت، حوصلہ اور اللہ کے ہوئے ان آفات سے بآسانی جان چھڑائی جا سکتی ہے۔ کم کھانے کی عادت ڈالیں۔ شعبان میں کھانے کی مقدار خاص تناسب سے کم کریں۔ غذا میں سبزی، دودھ، پھل اور کھجور کا استعمال زیادہ رکھیں تاکہ صحت و توانائی برقرار رہے اور رمضان تک آپ کم کھانے کے عادی بن جائیں۔ نیز زیادہ کھانے کا بوجھ بدہضمی عبادات میں رکاوٹ نہ بنے۔ مالی حقوق سے متعلق مسائل سیکھیں۔ عام طور پر رمضان میں مالی حقوق جیسے زکوٰۃ، صدقہ فطر وغیرہ کی ادائیگی کی جاتی ہے، لہذا ضروری ہے کہ ان سے متعلق تفصیلی احکامات پہلے سے معلوم کر لیے جائیں۔ اسی طرح جو مالی حقوق ذمہ میں ہو، جیسے بیوی کا مہر، اور ادا کرنے کی صلاحیت بھی ہو تو رمضان سے پہلے ادا کر لیں۔ عمرہ کی ترتیب بنائیں۔ رمضان میں عمرہ کا ثواب حج کے برابر ہے۔ صاحب سرود لوگ ابھی سے عمرے کی ترتیب بنائیں۔ اسی طرح مسجد حرام اور مسجد نبی میں اعتکاف اور نمازوں کا ثواب دیگر مساجد سے بہت زیادہ ہے۔ یہ ثواب حاصل کرنے کی ابھی سے کوشش اور دعائیں کریں۔ چھوٹی چھوٹی سورتیں زبانی یاد کریں۔ قرآن پاک کی چھوٹی چھوٹی سورتیں ابھی سے یاد کرنا شروع کریں تاکہ نوافل، تہجد، تراویح میں یہ سورتیں پڑھی جا سکیں۔ عام طور پر صرف 2 یا 3 سورتیں یاد ہوتی ہیں، انہی کو بار بار دہرایا جاتا ہے، جو مثالی طرز عمل نہیں ہے۔ اس لیے رمضان آنے سے پہلے چھوٹی سورتیں اچھی تجوید اور مخارج کے ساتھ یاد کریں۔ دل صاف کریں۔ ہمارا دل نفرت، جذبہ انتقام اور غیبت کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ دل میں نفرت اور کینہ رکھنے والے کی اللہ پاک مغفرت نہیں کرتے، لہٰذا رمضان آنے سے قبل اپنے دل کو ان فضول مصروفیات سے فارغ کر کے خالص عبادات کی طرف اسے متوجہ کریں۔ سب سے دل سے معافی مانگیں اور سب کو دل سے معاف کریں۔ ماہ شعبان کی تاریخیں یاد رکھیں۔ شعبان کی تاریخیں یاد رکھنی چاہیے تاکہ ہم وقت کا صحیح استعمال کر سکیں، وقت کو منظم کریں اور رمضان سے پہلے ہی تمام مصروفیات کو کم کر سکیں۔ صلہ رحمی میں جلدی کریں۔ قطع رحمی یعنی رشتہ توڑنا بہت بڑا گناہ ہے۔ قطع رحمی کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی، لہٰذا رمضان آنے سے قبل اس سنگین گناہ سے توبہ کریں اور رشتہ داروں سے معافی مانگیں اور صلہ رحمی کریں۔ صدقہ کرنے کی عادت۔ ویسے تو روزانہ ہی صدقہ کر دینے چاہیے، لیکن رمضان کے لیے شعبان کے مہینے سے ہی روزانہ کچھ نہ کچھ صدقہ کرنے کی عادت ڈالیں تاکہ رمضان میں سخاوت کرنا آسان ہو جائے۔ ٹی وی سے احتراز۔ ٹی وی خرافات کا مجموعہ ہے، لہٰذا رمضان کی آمد سے قبل اس سے جان چھڑانے کی کوشش کریں۔ ٹی وی پر رمضان نشریات کے نام پر اکثر پروگرام غیر شرعی اور مخلوط ہیں۔ اپنے اخلاق کو درست کرنا۔ 40 دن تکبیر اولا یعنی مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں، اس کی بڑی فضیلت وارد ہوئی ہے۔ اس ماہ شعبان کے آخری 10 دن اور رمضان کے 30 دنوں میں اس کا اہتمام نسبتاً زیادہ آسان ہے، لہذا مرد تکبیر اولا کے ساتھ 5 وقت نمازیں باجماعت پڑھنے کی ترتیب بنائیں اور خواتین گھر میں اول وقت ساری نمازیں پڑھیں۔ بچوں کو روزے کی عادت ڈالیں۔ 7 سال یا اس سے بڑے بچوں کو روزے کے حوالے سے خصوصی ترغیب دیں اور ان کی ذہن سازی کریں تاکہ رمضان میں انہیں روزے رکھنے کی عادت پڑ جائے اور بچوں کے روزے آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ رات کو جلدی سونے کی عادت ڈالیں۔ دوستوں کی فضول مجالس، شب کی محفل
اور رات گئے تک سر انجام دی جانے والی سرگرمیوں سے آہستہ آہستہ کنارہ کشی اختیار کریں تاکہ رمضان میں تراویح کے فوراً بعد بلا تاخیر سو سکیں۔ یاد رکھیں تہجد اور سحری حشاش بشاش اٹھنے کا دارمدار بر وقت سونے پر ہیں۔ آدمی کچھ وقت مسجد میں گزاریں، عموماً ہمارا دل مسجد میں نہیں لگتا، لہٰذا ابھی سے نمازوں کے بعد کچھ دیر مسجد میں ٹھہریں، ذکر و اذکار تلاوت کریں اور مسجد میں دل لگانے کی مشق کریں تاکہ رمضان کے آخری عشرے کے مسنون اعتکاف میں بیٹھنا آسان ہو جائے۔ اس رمضان کو گزشتہ رمضان سے ممتاز کریں، کسی ایسی عبادت کی ترتیب بنائیں جو آپ کے نام اعمال میں اس رمضان کو گزشتہ رمضانوں سے ممتاز کرتے ہیں۔ دعاؤں کا اہتمام کریں۔ رمضان المبارک کی تیاری کے حوالے سے درج بالا ہدایات تویز پر عمل اور دوسروں تک پہنچانے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے رمضان المبارک کی برکات کے حصول کے لیے خصوصی دعائیں مانگیں۔ بالخصوص اس دعا کا اہتمام فرمائیں: اللہم بارک لنا لگنا و رمضان، اے اللہ ہمارے لیے برکت عطا فرمائیے اور ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دیجیے، آمین۔